السلام علیکم فینز، آپ دیکھ رہے ہیں سمان سپورٹس لائیو۔ پاکستان کے مایہ ناز آل راؤنڈر رانا نوید الحسن نے پاکستان کھیلنے کا راز بتا دیا۔ بولڈن آف سٹمپ گوز فور اے سپن، ڈزنٹ اپلائی، واٹ اے گڈ بال، comprehensively bowled by Rana Naveed. And I tell you what, he can bowl these kind of yorkers. Doesn't apply. Oh, yeah! What a good ball. That's a magnificent delivery. That's short of length. That's another one gone. I'm Rana Naveedul Hasan and my message for my fellows, cricketers, اس لاک ڈاؤن میں یا کسی اور وجہ سے کرکٹ چھوڑ جاتے ہیں، دل برداشتہ ہو جاتے ہیں، میرا ان کو میسیج ہے کہ وہ کبھی بھی گیو اپ نہ کریں، محنت کریں، ہارڈ ورکنگ کریں، ایک نہ ایک دن اس کا صلہ ضرور ملتا ہے۔ اور میرا میسیج ہے ان تمام کرکٹرز یا ان اسپورٹس مینوں کو جو ایسا کرتے ہیں کہ ان کو آگے کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا، ان کا فیوچر نظر نہیں آ رہا ہوتا اور وہ دل برداشتہ ہو کر کرکٹ کو چھوڑ دیتے ہیں یا کسی بھی سپورٹس کو چھوڑ دیتے ہیں، میرا میسیج ہے ان کو کہ وہ کبھی بھی ایسا نہ کریں، کیونکہ محنت، ہارڈ ورکنگ، ہمیشہ اس کا پے بیک ضرور ملتا ہے۔ اور مجھے اللہ تعالیٰ کا پورا یقین ہے، اس کی مثال آپ کے سامنے ہے۔ میں نے کرکٹ چھوڑ کے دوبارہ شروع کی، لیکن اللہ تعالیٰ نے میری ایسی سنی اور اللہ تعالیٰ نے میری بڑی ہیلپ کی، اور میں پاکستان بھی کھیلا، بہت ساری کرکٹ کھیلا، کاؤنٹیز بھی کھیلا، تو الحمد للہ آج میں اس مقام پہ ہوں۔ کیونکہ ایک ٹائم پہ ہر کسی کے اوپر ایک ایسا ٹائم آتا ہے، برا ٹائم آتا ہے، جس پہ لگتا ہے انسان کو کہ میں کچھ نہیں کر سکتا، بٹ وہی ٹائم ہوتا ہے کہ اگر آپ ہارڈ ورکنگ کریں تو آپ کو سب کچھ مل سکتا ہے۔ میری بیسٹ وشز سب کے ساتھ ہے، آپ محنت کریں، ہارڈ ورکنگ کریں اور بڑے دل سے محنت کریں، انشاءاللہ اس کا پھل ملتا ہے۔ میرا میسیج آپ کو ہے، اس کو ضرور اس پہ عمل کیجیے گا اور ضرور سنیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔